بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک مائی چینل. تو ویورز فرینڈز، ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو. ہمارا آج کا آئیڈیا بہت ہی خوبصورت اور منفرد سا ہے، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہینڈ بیگس دکھائے جا رہے ہیں آپ لوگوں کو، جو کہ بہت ہی کلیکشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں. منفرد اور بہترین سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو، جو کہ یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آتے ہوں گے. تو ویورز، آج کی ویڈیو اور آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح ہمارے چینل پہ مزید کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا. ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت اور منفرد سے کلیکشن اور آئیڈیاز دیکھ رہیں گے، ویڈیوز لے کر آئیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئیں گی. تو میرے فرینڈ، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، جس سے نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی، اور ہمارے ویورز اور فرینڈز ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آئیڈیاز دیکھ سکیں گے، بہترین اور منفرد سے کلیکشن دیکھ سکیں گے ہمارے چینل پہ، جو یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، دیکھ سکتے ہیں ان کے ڈیزائنز اور کلرز کتنے خوبصورت اور منفرد ہیں، بہت ہی بہترین اور خوبصورت سے کلیکشن اور آئیڈیا ہے ہمارا آج کا، بہت ہی خوبصورت اور منفرد سے کلیکشن ہے. ہم اسی طرح اپنے ویورز اور فرینڈز کے لیے مزید فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے، ویڈیوز لے کر آئیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو اور آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا. اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ اپنے پسند کے مطابق کلیکشن ویڈیوز دیکھنا چاہیں یا آئیڈیاز شیئر کرنا چاہیں، تو ویورز آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے فرینڈس کے پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق، آئیڈیاز کے مطابق لے کر آئیں گے، جو یقیناً ہمارے فرینڈز اور ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. بہت ہی منفرد سے بہترین سے کلیکشن اور آئیڈیاز ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے، بہترین اور منفرد ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی، جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں آج کے کلیکشن میں کتنے خوبصورت اور منفرد سے ویڈیو اور آئیڈیا دکھایا جا رہا ہے آپ لوگوں کو، کتنے خوبصورت سے کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، جو کہ آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آ رہی ہوگی. تو ویورز، ہم آپ لوگوں کے لیے اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ مزید منفرد اور بہترین سے کلیکشن آئیڈیاز لے کر آئیں گے، ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، جو آپ لوگوں کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، ہماری ویڈیوز آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، شیئر کرتے رہیے گا. ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن لے کر آئیں گے. نیکسٹ ویڈیو تک لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئے کلیکشن اور آئیڈیا کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، مس مت کیجیے گا، دیکھتے رہیے گا ہماری کلیکشن اور ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز بہت ہی خوبصورت.